वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहब, आप तो कल से जो है वो बड़ी खबरों में छाए हुए हैं। हर जगह जो है वो आपका ही नाम नजर आ रहा है। मेन स्ट्रीम मीडिया पे, सोशल मीडिया पे जो है वो आपके ही हवाले से खबरें चल रही हैं। आखिर ऐसा क्या हो गया जेल के बाहर कल के हर तरफ जो है वो आप ही छाए हुए हैं? थैंक यू वेरी मच। खलासा साहब भी मौजूद हैं। पहला तो ये है कि जो गुफ्तगू हुई वो मेरी मौजूदगी में नहीं हुई। मैं तो वहाँ मौजूद नहीं था जहाँ गुफ्तगू हुई, इसलिए उस पर मैं कमेंट नहीं कर सकता। दूसरा, मालिक के शो में रात को सलमान बैठे और उन्होंने बात कर दी है। आई थिंक दैट्स सफिशिएंट। और तीसरा, खलासा साहब जानते हैं कि मैं जो पार्टी के अंदर के मामलात हैं बहुत अब अंदर से जानते हैं कि मैं उन पे पब्लिक में कभी कोई कमेंट नहीं करता। लेकिन दो तीन इश्यूज ऐसे हैं जो मैंने कल इमरान खान के सामने रेज किए हैं, शेयर किए हैं और उन्होंने उनको रिसीव किया सीरियसली। उनमें से सबसे पहली बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तान का जो हमारे नजदीक असल मसला है वो ये है कि इमरान खान इस मुल्क की जरूरत है और जो निज़ाम रजीम 47 के जरिए से इंस्टॉल हुआ था वो तीन बातों में नाकाम हुआ। एक, इस्तेकाम नहीं ला सका। दूसरा, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं ला सका। तीसरा, मैशत ठीक नहीं कर सका। और एक डोमिनो इफेक्ट ये हुआ है कि जो 2008-9 की तरह के हालात पैदा हो गए हैं दो सूबों के अंदर, और दो सूबों का मतलब आधे से ज्यादा पाकिस्तान है, और वहाँ जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है दैट्स वेरी प्रिकेरियस और दैट्स वेरी डेंजर। और उस डेंजरस सूरत हाल से निकलने के लिए भी इनके पास एक मौका था जो इन्होंने जेनरसली जाया किया। APC बुलाते और उसमें इमरान खान को बुलाते, उसमें अख्तर मैंगल को बुलाते, उसमें बाकी जो बलूचिस्तान के स्टेक होल्डर्स ने बुलाते, अपोजिशन की दीगर पार्टियां और जो तहफ़्फ़ुज़ आइन मूवमेंट है उसको बुलाते, लेकिन नहीं कर सके। और उसमें गुफ्तगू कुछ ऐसी है जो मैं बता सकता हूँ और कुछ जो थी वो स्ट्रेटेजिक बातें हैं जो मैं मीडिया पे नहीं कहूँगा। और दूसरा ये है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, बाकी किसी चीज में उनको इंटरेस्ट नहीं है। एक सवाल है जो हमसे पूछते हैं और एक सवाल है जो जिम्मेदारी है जिनको ये आर्जी ओहदे दिए गए इमरान खान की गैर मौजूदगी की वजह से और इलेक्शन कमीशन के इलेक्शन के रिजल्ट ना मानने की वजह से हमने जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए 2 से ज्यादा, और उनकी सबकी जिम्मेदारी ये है कि पब्लिक को इस बात पे मुतमईन किया जाए कि इमरान खान कब बाहर आएंगे और उसके लिए स्ट्रेटजी बनाई जाए। लोगों को और किसी बात से कोई गरज सिरे से है ही नहीं। तीसरी और सबसे इम्पोर्टेंट बात मेरे नजदीक ये है कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ नाम की चीज दूर दूर तक किसी जगह पे मौजूद नहीं है, और उसका ताज़ा सबूत आपने देखा जो एक फैक्ट फोकस के उनके जो घर से 2 उनके भाई उठाए गए, इससे पहले मिशवानी के 2 भाई उठाए गए थे, उससे पहले अली अवान के भाई को उठाया गया था, और वगैरह वगैरह। तो ये वो हालात थे जिनमें कुछ और बातें जो पार्टी से इंटरनल थी और वो मैंने उनके साथ डिस्कस की, और खुल के ये भी उनसे मैंने कहा कि ज्यादा से ज्यादा जो हमारी रीच है वो बढ़नी चाहिए। जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो इस निज़ाम की मुखालिफ हैं, इसलिए कि इस निज़ाम को बचाने के लिए जो बेनिफिशरी हैं वो तो इस हद तक चले गए जिसका नाम लेने की कोई जरूरत नहीं है, जिसपे नारा बन गया, गोली कोई चलाई, जो गवर्नमेंट बैठी हुई है उसने किया सारा। और फिर दूसरा जो उसका पहलू है वो ये है कि अगर यहाँ हम संभाले नहीं तो लोगों को किस तरह से उम्मीद दी जा सकती है कि ये मुल्क हाथों से नहीं निकल रहेगा और बलूचिस्तान उसकी सूरत हाल भी हाथों से नहीं निकलेगी। ठीक, डॉक्टर साहब, आप जो है वो एक सीजन्ड सियासतदान है, एक अरसा जो है वो आपका गुजरा है इसी में। आपसे आप विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट आपने कहा कि मैं पार्टी के अंदर की कोई बात जो है वो नहीं करना चाहूंगा। सलमान अकरम राजा साहब ने जो मालिक साहब के शो में जो बातें करनी थी वो उन्होंने कह दी थी, लेकिन ये बातें पार्टी के अंदर की तो अब नहीं रही हैं, ये अब काफी पब्लिक हो चुकी हैं। सलमान अकरम राजा ने तो मतलब इतनी अर्जेंसी और इतना सख्त उन्होंने
رویہ دکھایا کہ انہوں نے کہا میں پروٹیسٹ کر دوں گا اگر بابر اعوان صاحب کو جو ہے وہ ملاقات کے لیے جانے دیا جائے. اس کے بعد ضرور انہوں نے رات کو شو میں جو بھی کہا وہ میں نے سنا, لیکن اس وقت جو ہے جو ان کا ریاکشن تھا, جو ان کا رسپانس تھا, وہ کافی ایکسٹریم جو ہے وہ نظر آیا. ایک تو میں اس پہ آپ کا کامنٹ چاہوں گی, دوسرا یہ کہ آپ نے بات کی کہ اسٹریٹجی تو یہ ہونی چاہیے کہ عمران خان کب باہر آئیں گے, بالکل ہونی چاہیے, اور ان کے ورکرز اور ان کے سپورٹرز سب یہی دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن اگر پارٹی میں اختلافات اس طرح کے رہیں تو ایسا لگتا ہے کہ سب سے بڑی رکاوٹ تو پارٹی خود ہے عمران خان کے باہر آنے میں. دیکھیں جو اسٹریٹجی ہے وہ باہر سے پروپوزل جاتی ہے. باہر اسٹریٹجی اس پروپوزل کا سب سے بڑا جو اسٹیک ہولڈر ہے, آپ نے نام لیا ہے, وہ ہماری گورنمنٹ ہے وہاں پہ, وہ کے پی ہے, اور وہاں پہ ہمارے چیف منسٹر ہیں جن پہ اعتماد ہے پورا عمران خان کو, وہ ہیں. اور پھر وہ فورس ہے جو ہر جگہ ہر طرح کے فیشزم کے خلاف چھاتی نکال کے سامنے کھڑی ہوتی ہے. لیڈرز کچھ آ سکتے ہیں وہاں پہ, کچھ نہیں آتے, اور اس کے باوجود بھی لوگ جو ہیں وہ نکلتے ہیں مسلسل. اس لیے میرا جو فوکس تھا گفتگو کا وہ سنگل پوائنٹ ایجنڈا تھا. جو ورکرز پوچھتے ہیں ان کو جواب چاہیے, اور جو ورکرز چاہتے ہیں اس کا مسئلے کا حل چاہیے, اور جن کو عارضی ذمہ داریاں دی گئی ہیں یہ ان کا ذمہ ہے کہ وہ اپنا ڈیلیور کریں جس بات کے لیے ان کو لگایا گیا. ورنہ تو ووٹ تو عمران خان کا ہے, ذاتی حیثیت میں تو کسی کے پاس کچھ نہیں ہے. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ سر, آپ نے جوائن کیا, اگرچہ آپ نے ربیہ کے پہلے سوال کو بڑے آپ نے طریقے سے اس کو سکپ کیا ہے, ویل لیفٹ کر دیا تھا. دیٹ واز دا موسٹ امپورٹنٹ کوشچن سر, آپ اس کا نہیں جواب دینا چاہتے تو اٹس آل رائٹ, وی کین موو فارورڈ. تو ویسے کوئی سر کامنٹ کرنے پہ کوئی حرج تو نہیں ہے؟ یو آر اے پبلک فگر, پولیٹیشین ہے, ون آف دا موسٹ پاورفل ونز. میں تو جانتا ہوں آپ کو, بڑے عرصے سے ہمارا بڑا ایک تعلق رہا ہے. آپ کو اس سوال کو سکپ ویسے کرنا نہیں چاہیے, میرا خیال ہے کوئی نہ کوئی کامنٹ کرنا چاہیے جو ربیہ نے پوچھا آپ سے. سر دیکھیں کلاسر صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ میرے خلاف ایک جھوٹا کیس بنانے کے لیے 8 سال پروپیگنڈا کیا گیا. بڑے بھائی نے کہا کہ میں نے 4 سال ایک فائل دبائے رکھی, چھوٹے بھائی نے کہا 3 سال دبائے رکھی, اس کے نیچے جو وزیر تھے وہ بھی 3 سال پہ اٹے رہے. جی نندی پور کی بات کر رہے ہیں آپ, اب نندی پور والے پروجیکٹ, نندی پور کی فائل کی بات کر رہے ہیں میرا خیال ہے. ایگزیکٹلی. اور میں نے جب میں کورٹ میں کھڑا ہوا جا کے ٹرائل کورٹ میں, تو وہاں جو گواہ آیا پہلا, اس نے کہا جی کہ یہ فائل ہے جو میں لایا ہوں. تو میں نے کہا کہ یہ منسٹر کے پاس کب گئی تھی؟ میں نے ان سے سوال پوچھا, میں نے 3 سوال پوچھے. اس نے کہا کہ فلاں تاریخ کو, مہینہ کوئی مجھے یاد نہیں, اس کی غالباً 3 تاریخ تھی کہ فائل گئی. تو میں نے کہا منسٹر کے ٹیبل سے یہ واپس سیکرٹری کے پاس فائل کب گئی ہے؟ انہوں نے کہا جی اسی دن. تو اس دن یہ کلیئر ہو گیا تھا کہ دیر از نو کیس. تو میں اگر کامنٹس میں پڑھ جاتا تو 8 سال کا وہ جو پروپیگنڈا تھا اس کا جواب دے کے آخر میں فائل بول اٹھتی, مجھے کیوں نکالا. نہیں ڈاکٹر صاحب, یہ تو آپ ایک پولیٹیکل شخصیت تو ہیں, اس سے ڈینائی تو نہیں کیا جا سکتا. یو آر اے پبلک فگر, یو آر اے پولیٹیشین, آپ سینیٹر رہے ہیں, آپ اس کے بعد یا وزیر یا قانون رہے ہیں آپ. بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں گیلانی صاحب کے دور میں یو آر دا ریئل مطلب ڈیفیکٹو پرائم منسٹر کے. میں نے تو چیزیں بڑی قریب سے دیکھی ہوئی ہیں آپ کی. اور ابھی بھی عمران خان صاحب کی اس میں کیبنٹ میں آپ ان کے ون آف دا موسٹ پاورفل مشیر تھے. خان صاحب اتنے تمام لوگوں کے باوجود آپ سے کل وہ ملے ہیں جس پہ پارٹی کے اندر بڑی ایک ریزنٹمنٹ ہے, تو لہٰذا آپ سے سوال تو ہوگا, کوشچن تو ہوگا. آپ اس کو ویل لیفٹ تو میرا خیال ہے کرنا جو ہے آپ کا رائٹ ہے, مانتے ہیں, لیکن لوگ تو سننا چاہیں گے کہ واٹ از دا ایشو, واٹ از دا پرابلم. دیکھیں مجھے کوئی ریزنٹمنٹ نظر آئی اگر, تو آپ کا شو پہلا ہوگا جس میں آ کے نام لے لوں گا فلانا ریزنٹ کر رہا ہے. آپ ریزنٹمنٹ تو مجھے ریزنٹمنٹ میرے سامنے تو کسی نے کبھی کوئی بات ہی نہیں کی, نہ ہی ہمارے جو فورم ہے ان پہ بڑی کھلی ڈسکشنز ہوتی ہیں. اور بلکہ ان فورمز کے حوالے سے میں نے ایک اور آپ کو میں دے دیتا ہوں بات جو میں نے کی عمران خان سے, اور بڑی کھل کھلا کے کی. وہ میں نے یہ کہا جی کہ صرف وکیلوں کے حوالے سارا کام نہ کیا جائے, اس لیے کہ وکیل بے شمار ایسے ہیں جو نو آموز ہیں, اور بے شمار ایسے ہیں جو غیر سیاسی ہیں. اور اصل ایک آپ نے پولیٹیکل کمیٹی بنائی ہوئی ہے, اس کا ایک فوکل پرسن آپ لگائیں علیحدہ. ایک آپ نے کور کمیٹی بنائی ہے ٹاپ باڈی ان دی پارٹی, اس کا ایک فوکل پرسن آپ علیحدہ لگائیں. تو میں نے انہوں نے نام کے حوالے سے بھی میں نے کچھ نام بھی ان کو پھر علیحدہ سے تجویز کیے تھے. کچھ باتیں ایسی تھی جو میری ان کے ساتھ 1-on-1 ہوئی. تو جو تیسری پارٹی ہے, پارٹی کے اندر جو آرگنائزیشن ہے